بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله. ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے سوال و جواب کی نشست بعنوان ہم اور آپ علامہ اکاڑوی کے ساتھ، جس میں آپ جان سکیں گے اپنے شرعی مسائل کے بارے میں رہنمائی. حضرت علامہ ڈاکٹر کوکب نورانی اکاڑوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے، جو ایک عرصہ دراز سے مسلک حق حقیقی ترجمان کی حیثیت سے خدمات سر انجام دے رہے ہیں، آئیے ہم انہیں مل کے خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام، اور تمام ناظرین و سامعین کو بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ اپنے سوالات اسی لائیو سٹریم کے کامنٹ سیکشن میں بھیج سکتے ہیں. ہمارے تینوں پیجز کے اوپر جو کوکب نورانی اکاڑوی کے نام سے ایک پیج ہے، دوسرا اکاڑوی فورم اور تیسرا اکاڑوی ڈیجیٹل میڈیا کے نام سے پیج ہے، ان تینوں پہ ہماری سٹریمنگز ہیں. اس کی ایک کامنٹ سیکشن میں بھی آپ بھیج سکتے ہیں، آپ ہمارے پیج کے ان باکس میں بھی بھیج سکتے ہیں، اور ساتھ ہی وہ اسکرین پہ محمد زین کا جو ہے وہ واٹس ایپ نمبر ویزیبل ہوگا، آپ اس پہ بھی بھیج سکتے ہیں، تو آپ کے سوالات وہ مجھے یہاں پہ فارورڈ کر دے گا. اور ایک بات جو ہے وہ اپنا سوال بھیجتے ہوئے پلیز دیکھ لیجیے گا کہ اگر آپ کی آئی ڈی آپ کے اصل نام کے ساتھ نہیں ہے تو آپ اپنا نام اور شہر کا نام لازمی اس میں مینشن کر دیجیے گا تاکہ آپ کا سوال شامل کیا جا سکے. اسی دوران جو پیچھے ایک ہفتے میں ہمارے پاس سوالات موصول ہوئے ہیں ان سے آغاز کرتے ہیں، اور اس دوران پھر آپ کے سوالات جب آ جائیں گے تو ہم ساتھ ساتھ شامل کرتے رہیں گے. سب سے پہلا سوال محسن رضا بدایونی صاحب کا انڈیا سے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام کو خاک سے، اور سارے انبیاء کرام علیہ السلام کو کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ اس بارے میں جواب ارشاد. بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. قرآن کریم میں واضح طور پر اللہ تعالی نے فرمایا ہے، سورہ نساء کی پہلی آیت پڑھ لیں، اس کے علاوہ آگے بھی اللہ تعالی کا نظام قدرت اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے باعث تخلیق کائنات، یہ کائنات کیوں بنائی اللہ نے، وہ بیان موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے ذاتی نور سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور کو پیدا کیا. وہ نور کا ٹکڑا نہیں ہے، نور کا فیضان ہے، کیونکہ نور ٹکڑے ہونے سے پاک ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بیان ہے، حضرت جبریل امین آئے اور حضرت مریم میں انہوں نے پھونکا. لیکن تخلیق انسانی مٹی سے ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا، اور حجت الوداع کے خطبے میں بھی ہے، وآدم من تراب، حضرت آدم علیہ السلام مٹی سے بنائے گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ خلقت ہے، نور سے ہونا خلقت، وہ ساری کائنات سے پہلے. ولادت ربیع الاول شریف کی 12 تاریخ پیر کے دن مکہ مکرمہ میں، وہ ولادت ہے. بعثت آپ نے اعلان نبوت فرمایا. واضح رہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت کو اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا، یہ آپ کے ذہن میں رہے. مگر وہ بشر ہیں، بلا شبہ بشر ہیں. کیسے بشر ہیں؟ میرے آپ جیسے بشر نہیں، بے مثل اور بے مثال بشر ہیں. ظاہر صورت بشری میں ہم جیسے،
لیکن ان کی حقیقت اللہ تعالیٰ جانتا ہے. لیکن تمام مخلوق انسان جو ہیں وہ مٹی سے بنائے گئے ہیں. یہ قرآن میں بھی ہے, حدیث میں بھی ہے. اگلا سوال سلمہ منظور صاحبہ کا, کہ ایک ایپ کے حوالے سے میں نے دیکھا ہے کہ اس میں قرآن کریم میں بڑی تبدیلی کی ہے مگر عام قاری کو پتہ نہیں چلے گا, تو پوچھنا یہ ہے کہ واقعی اگر ایسا ہے تو ہماری رہنمائی فرما دیجیے. سیدھی بات ہے, میرے پاس لیپ ٹاپ نہیں ہے, فرصت بھی نہیں ہے, میں کتابوں سے ہی کنسلٹ کرتا ہوں, البتہ کمپیوٹر سے ضروری رہنمائی حوالے کے لیے لے لیتا ہوں. مجھے نہیں معلوم کتنی ایپس ہیں, کیا کیا ہیں, لیکن اتنا جانتا ہوں کہ اسلام کے نام پر گمراہ کرنے کے لیے بہت سی ایپس ہیں. وہ مثلا منکرین ختم نبوت جن کو قادیانی کہتے ہیں, انہوں نے بھی جو کچھ کیا ہوا ہے وہ اسلام کے نام سے کرتے ہیں جبکہ وہ مسلمان نہیں ہیں. تو یہ سازشیں ہو رہی ہیں, اور آپ لوگ کرکٹ میں, کھیلوں میں مختلف اپنے جو آپ کے اشغال ہیں ان میں آپ بیزی ہیں, آپ کے خلاف جو غیر ہیں وہ مسلسل لگے ہوئے ہیں اور آپ لوگ غافل ہیں, یعنی ہوش میں نہیں ہیں. تو یہ سازشیں ہو رہی ہیں, بلکہ اس کے لیے کتنے لوگوں نے آپ کو بتایا ہوا ہے, اس نمبر پر اطلاع کریں, اگر کوئی چیز ایسی دیکھیں تو فوراً آگاہ کیجئے, بتائیے دوسروں کو. آپ نے بتایا اس ایپ کا آپ نے نام نہیں لیا, ورنہ میں اناؤنس کر دیتا ابھی, کہ میں حالانکہ تحقیق نہیں ہے, میں تحقیق کر کے بتا دیتا. تو ایسی چیزیں ہو رہی ہیں, کوئی شبہ نہیں. مثلا میں بات کروں 56-57 اور 57 کنٹریز, مسلم کنٹریز, ابھی حال ہی میں تاجکستان 96% 96% مسلم پاپولیشن, مگر حجاب پر پابندی لگا دی. وہ آپ کو میرا جملہ یاد ہوگا کہ یورپ میں اسلام تیزی سے پھیل رہا ہے اور مسلم ممالک میں یورپ تیزی سے پھیل رہا ہے. ہم لوگ مغرب کی اندھی تقلید فیشن کے نام پر, کسی نام پر بھی کر رہے ہیں. ایک طرف کہتے ہیں وومنز فریڈم, عورتوں کی آزادی, آزادی نسواں. اگر آپ غور کریں تو آزادی, اگر ایک عورت حجاب پہننا چاہتی ہے تو اس کو آزادی کیوں نہیں ہے؟ کہاں گئی پھر عورت کی آزادی کی باتیں؟ اور ثنا خان تقدیس مشرق جو بہت بلند بانگ عورتوں کی حمایت میں دعوے کرتے ہیں, وہ اس وقت کیوں نہیں بولتے کہ اگر ایک عورت پردے میں رہنا چاہتی ہے تو اس کو آزادی کیوں نہیں ہے, اور وہ بھی مسلم ملک میں؟ عجیب سی بات ہے. تو شرارتیں بہت ہو رہی ہیں اسلام کے خلاف, ہمیں ہوش میں رہنا, ہوشیار رہنا چاہیے. اگلا سوال حنا صاحبہ کا, اگر ایک گھر والدہ کے نام پر ہو جس کی قیمت والد نے ادا کی ہو تو اس کی وراثت کا کیا حکم ہے, اور کیا والدہ زندگی میں وہ گھر اپنے کسی ایک بچے کو دے سکتی ہیں جبکہ ان کے چار بچے اور بھی ہوں؟ میں نے کئی مرتبہ اس طرح کے سوالوں کا جواب دیا ہے. زندگی میں اولاد کو ماں باپ سے اپنا حق مانگنا, اس کی گنجائش نہیں ہے. البتہ ماں باپ خود دینا چاہیں, بچے کو کاروبار کروانا چاہیں, کچھ کرانا چاہیں, کرا سکتے ہیں. اور جہاں تک وراثت ہے وہ ہوتی ہے وفات کے بعد. زندگی میں اگر دینا چاہتے ہیں ضرور دیں, مگر اس میں لڑکے لڑکی کو برابر دینا ہوگا, یکساں. کچھ کو چھوڑ کر کچھ کو دینا کیوں, وجہ کیا ہے, کیوں ایسا کر رہے ہیں؟
اس کو محروم کرنے کی وجہ کیا ہے؟ شرعاً، اخلاقاً، قانوناً کوئی وجہ ہے تو بتائیے، ورنہ صرف یہ کہ کوئی ایک چہیتا ہے اور باقی جو ہے نگلیکٹڈ چائلڈ ہیں تو شرعاً اس کی اجازت نہیں، آپ کو ناکار ہوں گے. اور ساری جائیداد کہہ دیں میں خیرات میں دے دوں گا، اولاد کو نہیں دوں گا، تو حدیث کہتی ہے اپنی اولاد کو مفلس بنا کر نہ جاؤ، مفلس چھوڑ کر نہ جاؤ، اللہ نے دیا ہے ان کو دیں. تو جو لوگ غلط کرتے ہیں اس کے لیے وہ یاد رکھیں، وہ گناہگار ہوں گے اور اس کا وبال ان پر ہوگا. اگلا سوال راحیل امین صاحب کا. کچھ لوگ اس طرح حضرت امیر معاویہ پر اعتراض کرتے ہیں کہ ان کے دور میں حج میں لبئی کہنے پر پابندی تھی، اور ان کے دور میں ممبر پر حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی بے ادبی کی جاتی تھی. اس حوالے سے تفصیل سے رہنمائی فرما دیں. تاریخ کی بہت سی باتیں حقائق کے مطابق نہیں. اب کسی نے اگر کہیں لکھ دیا ہے، وہ لکھا ہوا دوسروں تک پہنچ گیا ہے، لوگ اس کو بنیاد بنا کر جھگڑے کرتے ہیں. ہمیں ایک بات یاد رکھنی ہے کہ صحابی رسول ہونے کی وجہ سے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، ہم ان کے کسی طرح جج نہیں بن سکتے. ہمیں ان کا ذکر خیر کے ساتھ کرنا ہے. اگر ان کے کوئی معاملات ہیں تو اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول فیصلہ کر لیں گے، ہم فیصلہ کرنے والے کوئی نہیں ہوتے. ہمیں صحابی رسول ہونے کی وجہ سے ان کا ذکر خیر کے ساتھ کرنا ہے. اگر آپ سے خیر کے ساتھ ذکر نہیں ہوتا تو آپ چپ رہ لیں، مگر کسی قسم کی بے ادبی یا ان کے بارے میں کوئی نامناسب بات کہہ کر ہم اپنے ایمان کو نقصان پہنچائیں گے، ہمیں احتیاط کرنی ہے. اگلا سوال منظور قادر صاحب کا ایبٹ آباد سے. میں قرآن مجید کا نسخہ لینا چاہتا ہوں، مجھے یہ بتا دیجئے کس کا ترجمہ اور تفسیر والا نسخہ لوں. آپ اگر اردو لینا چاہتے ہیں تو کنز الایمان موجود ہے، اس پہ تفسیر دو ہیں، نور العرفان بھی، خزائن العرفان بھی. اس کے علاوہ اہل سنت کے مزید علماء نے اردو تراجم کیے ہیں، انگلش بھی دارالعلوم پٹوریا کی طرف سے شائع ہو چکا ہے، اس کے علاوہ دیگر افراد کی طرف سے بھی، تو آپ وہ پڑھ سکتے ہیں. وہ جو پہلا سوال ابھی گزرا ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، ایک بات اور کہہ دوں، حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نواسۂ رسول ہے، انہوں نے حضرت امیر معاویہ کی بیعت بھی کی، ان کے ساتھ بھی رہے. آپ حضرت امیر معاویہ کے خلاف کوئی بات کر کے حضرت امام حسن کے بارے میں پھر کیا کہیں گے، یہ ذہن میں رکھیے گا. جی، اگلا سوال عبد المتین رضوی صاحب کا انڈیا سے. جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتے وقت امام کے اللہ اکبر کہنے کے بعد مقتدی کو حرکت کرنا چاہیے یا امام کے حرکت کے ساتھ مقتدی کو حرکت کرنا چاہیے؟ کیونکہ کچھ امام بہت طویل اللہ اکبر کہتے ہیں، یہاں تک کہ تمام مقتدی سیدھے کھڑے ہو جاتے ہیں یا سجدے میں چلے جاتے ہیں، ایسا کرنا کیسا؟ اقتداء کا مطلب تو یہی ہوتا ہے کہ جب وہ کہہ لے تب کرے. مثلا پہلی تکبیر کہ وہ اللہ اکبر یہ پورے حروف ادا کر لے، پھر ہم اللہ اکبر کہیں. لیکن اگر کسی نے نماز کے ارکان میں اللہ اکبر یہ حرکت دیکھ کے وہ اگر اٹھنا شروع کر دیا ہے اور بات ہے، لیکن اس سے پہلے سیدھا ہو گیا ہے تو غلط ہو جاتا. اصول یہی ہونا چاہیے، مگر نہ امام صاحب تربیت کرتے ہیں اور نہ امام صاحب
خود پوری طرح مسائل سے آگاہ ہوتے ہیں بعض مرتبہ، سب نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے، ان کو چاہیے بہار شریعہ سے یا فتاوی رضویہ سے مسائل امامت پڑھ لیں، ان کو بھی ہو سہولت ہو تو نمازی حضرات کی نماز خراب نہ ہو، تو یہ تربیت ہونی چاہیے. اگلے سوالات محمد عدنان صاحب کے، ان کا پہلا سوال یہ ہے کہ آج کل گرمی کی وجہ سے جگہ جگہ لوگ پانی یا شربت کی سبیل لگاتے ہیں، شربت بانٹنے والا ہاتھ میں ڈول پکڑ کر گلاسوں میں ڈال رہا ہوتا ہے، تو سوال یہ ہے کہ اس کا اپنا ہاتھ یا انگلیاں پانی میں داخل ہو جائیں تو کیا ایسے پانی یا شربت پر بھی مستعمل ہونے کا حکم آئے گا؟ شروع کرتے وقت ہوتا ہے، بانٹتے وقت نہیں ہوتا، جب اس نے تیار کیا ہے اس وقت اگر خشک ہاتھ اس نے پانی میں ڈالا ہے تو مستعمل کا حکم آئے گا. آپ کے گھروں میں خواتین کس طرح کھانے بنا رہی ہیں آپ چیک کرتے ہیں، ہوٹلوں میں جا کے کھاتے ہیں وہاں چیک کرتے ہیں، تو اس میں اتنا نہ پڑے، وہ اس کو بھی اگر نہیں معلوم ہے تو اس کو بتا دیں. تو شروع کرتے وقت ہوتا ہے، اس کے بعد اگر وہ ہو رہا ہے تو اس میں وہ حکم نہیں آئے گا. کا اگلا سوال، قرآن خوانی میں بلند آواز سے تلاوت کرنا کیسا؟ دوسرے کو دشواری نہ ہو، اتنی آواز نہ ہو کہ باقی لوگوں کو دشواری ہو، مناسب آواز ہونی چاہیے لیکن اتنی بھی زیادہ نہ ہو کہ دوسرے ساتھ بیٹھے ہیں ان کو دشواری ہو رہی ہو. کا اگلا سوال، ہوٹل والوں کا مختلف لوگوں کا دیا ہوا چھوٹا بڑا گوشت مکس کر کے پکانا کیسا؟ شرعاً ایسا کرنا جائز ہے؟ حلال ہونا چاہیے، حلال ہونا چاہیے. آپ جب قصاب کی دکان پہ جاتے ہیں تو وہ ایک دست کسی سے لیا دوسرا کسی اور بکرے سے لیا تو مکس ہوا یا نہیں ہوا، حلال ہو صحیح ہو کوئی حرج نہیں. ان کا اگلا سوال، کیا فجر کی نماز کا سلام وقت کے اندر پھیرنا ضروری ہوتا ہے؟ جی، حکم تو یہی ہے فجر کی نماز کے بارے میں خاص طور پر کہ آپ سلام پھیریں تو کچھ سیکنڈ باقی ہوں، بھلے وہ 15 سیکنڈ ہو تو اس میں ہونا چاہیے، اور اگر آپ اس سے باہر ہوئے تو پھر آپ کو دہرانی ہوگی. ان کا اگلا سوال یہ کہ لال بیک پانی وغیرہ میں گر جائے تو کیا پانی ناپاک ہو جائے؟ پورے پانی کو تو نہیں، کوشش کریں فوراً نکال لیں، لیکن یہ کہ اگر اس کو غلاظت لگی ہوئی ہے اور وہ ذرے پھیلتے نظر آ رہے ہیں تو لازمی بات ہے دیکھ کے تو آپ نہیں کریں گے، لیکن یہ کہ ابھی کنارے پہ ہی ہے اور فوراً پکڑ لیا اور غلاظت نہیں ہے اس میں، وہ ذرے پورے نظر نہیں آ رہے لیکن کراہت ہو جائے تو آپ بچیں. اگلا سوال صاحبہ خان صاحبہ کا، پنج سورہ کے جو مقررہ وقت ہیں، سورہ یاسین شریف، سورہ واقعہ، سورہ ملک، سورہ مزمل اور سورہ رحمان، اگر ان کے مقررہ وقت پر نہ پڑھیں اور رات میں عشاء کے بعد ایک ساتھ ہی پڑھیں تو کیا ان کے فضائل میں کمی ہوگی کیونکہ ان کے مقررہ اوقات بھی بتائے گئے ہیں؟ وظائف کی طرح پڑھنا اور ہے، تلاوت قرآن کی طرح پڑھنا اور ہے. تلاوت قرآن آپ صبح کریں، دوپہر کریں، شام کریں، لیکن آپ نے کسی سے خاص اس کو وظیفے کے طور پر رکھا ہوا ہے تو پھر جو انہوں نے تعلیم دی ہے اس کے مطابق کریں، کیونکہ آپ ان کی تعلیم کے مطابق اس کو بطور وظیفہ پڑھ رہے ہیں. ایک ہے قرآن کی تلاوت، وہ آپ جب چاہیں کریں، لیکن کوئی وظیفہ بتایا کہ یہ صبح پڑھیں، یہ رات پڑھیں، جس طرح عشاء کے بعد سورہ واقعہ یا صبح کے وقت سورہ یاسین شریف، تو وہ اگر تعلیم کیا ہوا ہے تو اس ٹائم پڑھنا ہی بہتر ہوگا. باقی قرآن پڑھنے کی ممانعت نہیں ہے، اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو وہ آپ کا تلاوت کرنا ہوگا، لیکن وظیفہ جس تعلیم کیا جاتا ہے پھر اس کی پابندی کرنا بہتر ہوتا ہے. اگلا سوال طٰہٰ صدیقی صاحب کا، کہ پاکستان میں رہنے والے قادیانی اگر خود کو اقلیت تسلیم کر لیں تو پھر ان کو وہی حقوق حاصل ہوں گے جو باقی اقلیتوں کو ہیں؟ یہ جملہ اکثر سنتا رہتا ہوں، رہنمائی کر دیجئے کہ کیا یہ بات شرعاً درست ہوگی؟ انہوں نے پھر ہماری باتیں سنی نہیں ہیں. مسلسل پچھلے جب سے سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے اور ہم کیا باتیں کر رہے ہیں جمعے میں بھی اس پروگرام میں بھی. دیکھیں، یہودی اپنے سیناگوگ میں اپنی بات کرتا ہے، عیسائی اپنے گرجا میں، چرچ میں اپنی بات کرتا ہے،
سکھ اپنے گردوارے میں اپنی بات کرتا ہے، ہندو اپنے مندر میں اپنی بات کرتا ہے، یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں مگر اسلام کے نام پر بات کرتے ہیں اور اسلام کے نام پر اپنی بات کرتے ہیں، نام اسلام کا۔ اب جب یہ مسلمان نہیں ہے تو ان کا قرآن سے کیا تعلق، نماز سے کیا تعلق، شاعر اسلام سے کیا تعلق؟ جب مسلمان ہی نہیں ہے تو پھر اسلام کے نام پر کیوں کر رہے ہیں؟ اپنی کوئی باتیں نکالے؟ جس طرح ہر مذہب کے کوئی بنیادی اصول قواعد ہوتے ہیں وہ خود نکالیں، اسلام کے نام پر کیوں کر رہے ہیں جب یہ مسلمان نہیں؟ اب دنیا بھر میں یہ تاثر دیتے ہیں کہ جی ہمیں حقوق حاصل نہیں ہیں، کیا شادیاں نہیں کر رہے یہاں، کیا بزنس نہیں کر رہے یہاں، کیا پراپرٹیاں خرید بیچ نہیں رہے یہاں پر، سفر نہیں کر رہے، کون کو پابندی ہے؟ ایک ہوتے شہری حقوق، ایک ہوتے ہیں انسانی حقوق، ایک ہوتے ہیں مذہبی حقوق۔ پہلے اپنا مذہب تو بتائیں، ان کا تو کوئی مذہب نہیں ہے، یہ تو اسلام کے غدار ہے، اس کی بنیاد ہی توہین رسالت ہے۔ پہلے اس بات کو تو سمجھا جائے کہ ان کا مذہب کیا ہے، یہ تو اسلام کے نام پر بات کرتے ہیں جبکہ مسلمان نہیں ہیں، غدار ہیں اسلام کے۔ تو یہ بات پہلے لوگوں کو ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کو اسلام کے نام پر، اب قرآن کی تفسیر مسلمان کرے گا، یہ کیسے کریں گے؟ جب یہ مسلمان نہیں ہے تو ان کو قرآن کے لیے کیسے اجازت دی جائے گی؟ اور جو قرآن انہوں نے چھاپے ہوئے ہیں ان میں انہوں نے لفظوں میں بھی بدلا ہوا ہے، ترجمے میں بھی بدلا ہوا ہے، اور تفسیر میں تو حال ہی برا ہے، اس کی کیسے اجازت دے دی جائے؟ دنیا بھر میں آپ کسی ملک میں بھی چلے جائیں غیر مسلم، ان کے ہاں بھی پابندیاں ہوں گی کہ فلاں چیز کی اونلی اتھارٹی یہ ہے، یہ کرے گا دوسرا نہیں کرے گا۔ لیکن یہاں پر پاکستان میں اس بات کے لیے بہت زیادہ شور کیا جاتا ہے اور یہ کہتے ہیں انہیں حقوق نہیں ہیں، ان کی جتنی حفاظت کی جاتی ہے اتنی تو مسلمانوں کی نہیں کی جاتی، لیکن یہ کہ یہ وہ کام کیوں کرتے ہیں جو ان کو الاؤ نہیں ہے؟ جب یہ مسلمان نہیں ہیں تو پھر قربانی کرنا، نماز پڑھنا، مسجد بنانا، قرآن وغیرہ سے ان کا کیا تعلق جب مسلمان ہی نہیں ہیں؟ تعلق تو ہوگا تو مسلمان سے ہوگا۔ تو یہ ذہن میں رہے کہ یہ سب سے پہلے اپنے آپ کو غیر مسلم اقلیت تسلیم کرے، اس کے بعد یہ کہ یہ اسلام کے نام پر نہ کریں، اپنی کوئی باتیں ایجاد کرتے ہیں تو کریں، اسلام کے نام پر ان کو اجازت نہیں کیونکہ ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ اگلا سوال نازیہ صاحبہ کا کراچی سے، مرد نشے کی حالت میں بیوی کو 3 بار طلاق دے تو کیا ہو جاتی ہے؟ طلاق کا لفظ اس کو نشے میں کیسے یاد ہے؟ لازمی بات ہے اتنا نشہ اس کو نہیں ہے کہ اس کو دائیں اور بائیں کا فرق بھی نہ پتا چلے، ٹائم بھی نہ معلوم ہو، اتنا اس کا نشہ ہے کہ اس کو ہوش ہی نہیں ہے۔ پہلے وہ ثابت کیا جائے، جب وہ طلاق دے رہا ہے تو پتہ ہے طلاق دی بھی بیوی کو جاتی ہے، تو اتنا ہوش تو ہے اس کو، اور یہ مذاق میں بھی دی جائے تو پڑ جاتی ہے۔ تو پہلے اتنا ثابت کیا جائے کہ ایسا نشہ تھا کہ اس کو نہ وقت کا پتہ تھا، نہ دائیں کا نہ بائیں کا، ایسی حالت، اس حالت میں اس کو طلاق کا لفظ کیسے یاد رہا؟ تو اگر وہ جو بھی ہے طلاق، اس کے پہلے پوری کیفیت دیکھی جائے، طلاق مذاق میں بھی دی جائے تو پڑ جاتی۔ اگلا سوال رمشا احمد صاحبہ کا کہ اس پرفتن دور میں نوجوان نسل خود کو سیکولر، لبرل، ایتھیزم، سوشلزم جیسے فتنوں سے کیسے بچا سکتی ہے؟ آج کل نوجوان نسل ان لوگوں کو سنتی ہے جو کہ دین کی تعلیمات سے کوسوں دور ہیں اور سوشل میڈیا پر بیٹھ کر اپنی مرضی سے اسلام کی تبلیغ کرتے ہیں اور لوگوں کو علماء کرام سے متنفر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے میں کیا کرنا چاہیے؟ جی ہم یہی بتاتے ہیں، یہ ایک سازش ہے کہ عوام اور علماء اسلام کے درمیان رکاوٹ بن جاؤ، متنازع بنا دو، ڈسپیوٹڈ، کنٹروورشل بنا دو، غلط لوگوں کو علماء کے نام پر پیش کر کے ایسی باتیں کرو کہ لوگوں کا ذہن خراب، یہ ایک سازش ہے۔ اب اس پر ہمارے ماں باپ کی، دوسروں کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو بچانے کے لیے شروع سے ہی بنیاد سے عقیدے سکھائیں، ان کو غلط جگہ نہ پڑھائیں۔ اب یہ سوشل میڈیا کے نام سے جو بے قابو جن ہے، نسلیں بگاڑ رہا ہے،
اخلاقی طور پر بھی، مذہبی طور پر بھی. تو جو ماں باپ غافل ہیں اور جو خود نوجوان جو ہیں وہ ایک ہینکر چیف خریدنے جاتے ہیں تو 10 چیزیں نوٹ کرتے ہیں، کلر کیسا ہے، سائز کیسا ہے، ڈیزائن کیسا ہے، مٹیریل کیسا ہے. دین کے معاملے میں وہ کیوں غلط لوگوں کو سن رہے ہیں؟ تو اس کے لیے محنت کرنی ہے، ہم لوگ کر رہے ہیں، لیکن اس وقت جو جس قدر وہ پیسہ خرچ کر کے اور لوگوں کو لگا کے بہکایا جا رہا ہے اس کا مقابلہ کرنا ہے. لیکن ہمارے لوگوں میں اتنی صلاحیت ہی عام طور پر نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کیا کچھ ہو رہا ہے. میں نے بلاسفیمی کے حوالے سے کتنی باتیں سنائی ہیں اور میں حیران ہوں کہ علماء سے بات کریں بظاہر کہ کتنے ہیں وہ ان کو پتہ ہی نہیں. اچھا ایسا ہو رہا، یہ حال ہے. تو ضروری ہے کہ ہر علاقے میں جو لوگ سمجھدار ہیں وہ نوجوانوں کو بچانے کے لیے باقاعدہ وہاں جو صحیح قابل لوگ ہیں ان کا کوئی درس رکھیں، ان کے ساتھ سٹنگ رکھیں، سوال و جواب کی نشست رکھیں، اپنی اولاد کو بے راہ روی سے بچانے کے لیے محنت کریں. اگلا سوال مظفر صابر صاحب کا کہ کیا ذکر جہری کے ساتھ دف بجانا جائز ہے؟ دف بجانا اگر اس کے ساتھ کوئی وہ نہیں ہے، چھلا وغیرہ دبلا کہتے ہیں عربی میں، وہ بجاتے ہیں ساتھ، خالی دف ہے، محفل سمجھدار لوگوں کی ہے اور وہ اس میں کوئی ایسی حرکت نہیں کر رہے، تو اس میں کسی حد تک گنجائش ہوگی. لیکن جن لوگوں نے عادت بنا لی ہے صرف اس میں تالی بجانا، آواز کرنا، اس میں بے ادبی ہوگی، اس کی گنجائش نہیں ہوگی. اگلا سوال ذیشان قریشی صاحب کا، منت کے کھانے میں کیا غیر مستحق کو شریک کیا جا سکتا ہے؟ کون سی منت؟ اگر آپ نے منت مان کے کوئی صدقہ دیا ہے تو وہ تو حق ہی اس کا ہے جو مستحق ہے. اس میں تو اغنیا کو کھانا ہی نہیں چاہیے، وہ حق ہی نادار لوگوں کا ہے. باقی یہ کہ آپ نے ویسے کوئی کہ میں یعنی ایصال ثواب کے لیے منت، وہ آپ بالکل کھلا سکتے ہیں، اس میں اغنیا کھائیں، نادار کھائیں، سب کھائیں. اگلا سوال محمد شفیع صاحب کا، نئے فارغ التحصیل مفتیان کرام خود کو باصلاحیت کس طرح بنائیں؟ تربیت ہوتی تھی باقاعدہ، مدرسے میں پڑھتے تھے، کسی خانقاہ میں تربیت حاصل کرتے تھے، کسی تنظیم سے وابستہ ہو کے تربیت ہوتی تھی. اب یہ کہ کسی کو بڑا ماننا یا بڑے کا چھوٹے پر مہربانی کرنا، شفقت جس کو کہتے ہیں، یہ چیزیں مفقود ہو گئی ہیں. اب شہرت کی خواہش یا آگے بڑھنے کی میں جو حسد ہو جاتے ہیں اور تحقیق نہیں ہے، مطالعہ نہیں ہے. حالانکہ اطلبوا العلم من المہدی الی اللہ، ماں کی گود سے قبر کی گود تک سیکھنا ہے، ہر لمحے سیکھتے رہنا ہے روز. لیکن وہ مطالعہ بھی نہیں ہے، وہ تربیت بھی نہیں ہے. تو کوشش کریں کہ کسی اچھے شخص کے ساتھ رہ کر تربیت کے مراحل طے کریں تاکہ آپ کے لیے بہتری ہو اور آپ صحیح ڈگر پر رہے. اگلا سوال اشر چودھری صاحب کا، اسلامی یا دوسری دنیاوی کتابوں کی طرف پاؤں کر کے سونا کیسا ہے؟ کتابیں شیلف میں ہیں، پردے میں ہیں اور حکم ہے، کھلی ہوئی ہیں اور آپ کے بستر کے بالکل وسعت، تو وہ غلط ہوگا. کیونکہ اعلی علم کاغذ، اگر اس میں کہیں کوئی نام نہیں بھی لکھا ہوا تو پاؤں کی طرف نہیں رکھنی چاہیے. شیلف میں ہوں، پردے میں ہوں تو حکم اور ہے. جو پردے میں چیز ہوتی ہے، مثلا ہم بیٹھے ہیں اوپر والی منزل میں، کوئی چل رہا ہے لیکن نیچے چھت آئی ہوئی ہے، بیچ میں ہم نیچے قرآن بھی رکھ کے پڑھتے ہیں، تو ہم وہ اس کا خیال رکھتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ پاؤں کی طرف کتابیں نہ رکھیں. دنیاوی بھی ہوں تو نہ رکھیں، اخبار بھی ہوں تو نہ رکھیں. بہت سے لوگ نیچے رکھتے ہیں اخبار، اس میں کہیں نہ کہیں کوئی لفظ لکھے ہوتے ہیں، تو ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے. اگلا سوال امارہ حسن صاحبہ کا، بچوں کو والدین کے بستر سے کس عمر میں الگ کیا جائے؟ نیز اس کی حکمت بھی بیان فرما دیں.
9 برس کی عمر حدیث شریف میں بتائی گئی ہے. حدیث شریف میں 9 برس کی عمر لڑکی لڑکا اکٹھے نہیں ہوں گے, الگ بستر ہوگا, بھلے بہن بھائی ہوں. بہت احتیاط. جب حدیث میں کہہ دیا گیا 9 برس کی عمر, تو لازمی بات ہے جسمانی ساخت میں فرق آتا ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی وہ آج کل تو خیر اور زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے, کیونکہ بہت کچھ جو پہلے پردے میں ہوتا تھا اب کھلے عام دکھایا بھی جا رہا ہے, بتایا بھی جا رہا ہے. تو احتیاط اسی میں ہے کہ کسی فتنے سے بچنے کے لیے خیال رکھیں. اگلا سوال ریحان شیخ صاحب کا, اگر کوئی شخص گناہوں سے سچی پکی توبہ کر لے تو کیا توبہ سے پہلے جو گناہ کیے تھے ان گناہوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا؟ میں فیصلہ کرنے والا کون؟ اللہ تعالیٰ توبہ قبول فرما لے, اس کی مہربانی. اگر وہ نہ کرے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم امید سے رہیں کہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لے گا توبہ, اور بس یہ کہ اس میں سے قرض نہ ہو کوئی, ہے وہ جو بعض گناہ جن کا ذکر کیا گیا, باقی اللہ جو چاہے معاف فرما دے, یہ اس کی قبولیت پر ہے. اگلے سوالات سید عاطف قادری صاحب کے, ان کا پہلا سوال یہ کہ افسردگی کیا ہے, کیا دین اسلام میں اس کا کوئی علاج ہے؟ ہمارے ہاں یہ بتایا گیا کہ غلط لقمہ منہ میں جائے یا غلط لفظ منہ سے نکلے, تو جس کو آج کل ڈپریشن کہتے ہیں, بیزاری کسی کیفیت, مزاج میں افسردگی آ جانا, یعنی بگڑے ہوئے ہیں, روٹھے ہوئے ہیں, بشاشت نہیں ہے, کھلے ہوئے نہیں ہیں, پلیزنٹ نہیں ہے. اصول یہ ہے کہ آپ کی کمائی حلال ہو, غذا حلال ہو, آپ کی زبان سے غلط لفظ نہ نکلے, آپ ناپاکی کی حالت میں نہ رہیں, جو اکثر آپ اس کی لوگ پرواہ کم کرتے ہیں. تو یہ ہے. باقی ہوتا ہے آپ نے جو پیسہ ہے غلط مل گیا ہے, مشکوک چیز کھا لی ہے, تو یہ بنیادی وجہ ہوتی ہیں. باقی کچھ لوگوں کی صحبت بھی ہوتی ہے کہ غلط لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں, ان کا اثر ہوتا ہے, اس کی وجہ سے آپ اس میں جھپیٹے میں آ گئے یا ویسے آ گئے. تو کثرت سے استغفار اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ یہ پڑھے, اور پاک رہنے کی, اور پاک یعنی پاکیزگی ہر لحاظ سے, کمائی میں بھی, غذا میں بھی, لباس میں بھی, بدن میں, اس کا خیال رکھیں. ان کا اگلا سوال یہ کہ مراقبہ کیا ہے اور اس میں کیا کرنا ہوتا ہے؟ نگہرانی, نگہبانی, اپنے آپ, اپنے اندر جھانکنا, ارتکاز بھی کہتے ہیں, کنسنٹریشن بھی کہتے ہیں. ارد گرد سے غافل ہو کر اندر جھانکنا, اپنے آپ کو نوٹ کرنا, اپنی اصلاح کرنا, اپنے اندر تزکیہ, پاکیزگی لانے کے لیے محنت کرنا, یہ اصل مراقبہ تھا. اب مراقبہ حال بن گئے ہیں, ان میں کیا کچھ ہو رہا ہے اس کی بات نہیں کر رہا. جو اصل مراقبہ تھا کہ انسان اپنے اندر جھانکے, وہ جو ہے نا کہ جس نے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جس نے اپنے نفس کو, اپنے آپ کو پہچان لیا, اس نے رب کو پہچان لیا. تو اپنے اندر جھانک کر اپنی اصلاح, انسان اپنے آپ سے تو نہیں چھپتا نا, پتہ ہے کہ میری عادتیں کیا ہیں. تو اندر کا آئینہ آپ کو دیکھنا, اپنا حال, اور اس میں اپنی درستی کرنا, یہ تھا اصل مراقبہ. اللہ کی یاد میں لگ جانا, تو دنیا سے غافل تھوڑی دیر کے لیے اندر جھانکو. وہ حضرت سیدہ رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لوگ آئے, اما جان باہر آؤ, صنعت دیکھو, صنعت بنی ہوئی چیز کو کہتے ہیں. انہوں نے جواب دیا, اندر جھانکو, صانع کو دیکھو, بنانے والے کو دیکھو. تم بنی ہوئی چیزوں میں گم ہو, میں بنانے والے میں گم ہوں. اگلا سوال عبد الکریم عبید صاحب کا,
एक तालिब इल्म को हाफजे की कमज़ोरी की वजह से सबक याद नहीं होता, होता भी है तो वक्त ज़्यादा लग जाता है और जहन में महफूज नहीं रहता, जिसकी वजह से और किताबों का सबक पूरी तरह मुकम्मल नहीं होता, जिसकी वजह से इसका पढ़ाई छोड़ देने का दिल करता है। ऐसे में वो तालिब इल्म क्या करे, बराए करम रहनुमाई फरमा दें। मैंने कई मर्तबा बताया है जो मुंह से सांस लेते हैं जिनका नाक बंद होता है, ये तिब्बी वजह, सर में उनके अगर तेल नहीं लगाते हैं खुश्की रहती है, मिजाज में भी आ जाती है, उसका असर याददाश्त पे भी पड़ता है, जिसको मेमोरी कहते हैं या कुव्वत हाफिजा कहते हैं। गुनाहों से बचे, पानी ज़्यादा पिया करें, नाक अगर बंद है तो उसका इलाज करे, अगर मुंह से सांस लेगा याददाश्त कभी अच्छी नहीं होगी। तो ग़िज़ाएँ वो खाएं जिनसे आपको नज़ला ज़ुकाम ना हो, तो इंशाल्लाह। और बाकी ये है कि गुनाह का तर्क करना, वो बड़ा अरबी का पुराना शेर है कि उस्ताद से शिकायत की कि मेरा हाफ़ज़ा अच्छा नहीं है, तो उन्होंने कहा था गुनाहों को छोड़ दो। तो नाफरमानी से बचें, गलत चीज़ों से बचें, इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा। अगला सवाल मोहम्मद उमर साहब का, इस्तखारा किन किन मामलात में करना मसनून है? दो तीन चीज़ें होती हैं, आजकल तो कारोबार बन गया इस्तखारा, और इस्तखारा खुद करना चाहिए। ये बाकी जितने होते हैं तस्बीह वाला दूसरे, ये अंदाजे हैं। असल इस्तखारा जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने सिखाया, रात को सोना है आपने दुआ पढ़ के ख्वाब में आपकी रहनुमाई, इस्तखारे का मतलब अल्लाह से रहनुमाई भलाई चाहना। सफ़र के लिए लोग कर लेते थे, सवारी के लिए कर लेते थे, कौन सी सवारी लूँ, सफ़र के लिए कर लेते थे, शादी के लिए भी लोग करने लग गए, वरना ज़मीन के लिए होता था कि ये है या नहीं, अब तो हर छोटी बात में जनाब इस्तखारा करने लग गए हैं। तो इस्तखारा खुद करना चाहिए, असल इस्तखारा ही वही है। अगला सवाल आसिफ अली सिद्दीकी साहब का, अगर किसी की बीवी अपने शोहर के साथ गलत रवैया रखती हो तो इसका रवैया दुरुस्त करने का अहसन तरीका क्या होगा? जी, आप उसका मिजाज, उसकी नफसियात समझें कि वो किस तरह बात को मानती है, थोड़ा सा मिजाज का अंदाज़ा हो जाता है उसके साथ, वो डिप्लोमेसी का तरीक़ा। बाकी ये है कि जी बीवी के साथ आप कितने भी अच्छे हो जाएं, लोग यही कहते हैं कि जी सबसे मुश्किल काम ही यही है, लेकिन आप अगर भलाई करेंगे, लिप सर्विस करनी पड़ती है थोड़ी सी, यानी मीठे बोल बोल लेते हैं काम निकल जाते हैं इसी तरह, लेकिन ये कि हमारा जो मिजाज होता है बस डांटने का ही होता है, या कोशिश करें कि उसके पहले मिजाज को समझें और उसके मुताबिक बात कर लें, समझ आ जाएगी उसको, वरना अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला खैर करे आप दोनों के दरमियान बेहतरी हो। अगला सवाल तजम्मुल अंसारी साहब का, बुरे लोगों से कता ताल्लुक करना क्या जायज़ है? बुरे से मुराद दो तरह के होते हैं, एक होते हैं जिनके किरदार में ख़राबी हो, एक होते हैं जिनके ईमान में ख़राबी हो। तो जिनके ईमान में ख़राबी है उनसे तो दूर रहने का हुक्म है, उनके लिए सीने में मोहब्बत नहीं होगी बल्कि कीना होगा, जो अल्लाह उसके रसूल के दुश्मन या गलत अकीदों वाले हैं। बाकी जो किरदार के बुरे हैं, अगर वो आप उनकी इसलाह कर सकते हैं, अच्छा पैगाम दे सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं सुधारने की, और अगर आपको लगे कि नहीं वो नहीं सुधरेंगे आप बिगड़ जाएंगे, तो आप उनसे बचें। तो सोहबत साले तो राह साले कुनत, अच्छी की सोहबत में अच्छे बनोगे, सोहबत ताले तो राह ताले कुनत, बुरे की सोहबत में बुरा, क्योंकि सोहबत का असर होता है, तो बुरे से बचना चाहिए। वो मौलाना रूम ने कहा है ना, यार कहते हैं दोस्त को, मार कहते हैं फारसी में सांप को, स्नेक को, तो बुरा यार भी उन्होंने कहा सांप की तरह होता है। तो जो वो क्या है, यारे बद बद तर बोवद अज मारे बद,
وہ کہتے ہیں برا دوست برے سانپ سے بھی زیادہ برا ہے، اور خاص طور پر ایمان کے معاملے میں تو بہت احتیاط، جس کا عقیدہ درست نہیں اس سے تو بہت دور رہنا چاہیے۔ اگلا سوال مجاہد رضا صاحب کا، کیا ہم بائبل میں مذکور ان انبیاء کا تذکرہ کر سکتے ہیں جن کا قرآن کریم میں ذکر نہیں ہے؟ دیکھیں، اسرائیلیات یا دوسری روایتیں جو ہیں ان کی اوتھینٹیسٹی، کیونکہ بائبل اپنی اصل حالت میں نہیں ہے، کس زبان میں اتری تھی، آپ کے پاس تو کوئی نہ کوئی ورژن ہے، انگلش والے کے پاس انگلش ورژن ہوگا، رشین والے کے پاس رشین ورژن ہوگا، تو اور وہ بھی اناجیل اربع ان کے ہاں چار ہیں، پانچویں تو وہ جو ہے برناباس کی وہ مانتے ہی نہیں ہیں، تو وہ ورژن ہے، اس میں جو ذکر ہے کیا گارنٹی ہے کہ وہ نام ہے اس کی صحت کے بارے میں؟ تو ہم جب ہمارے پاس سچا ذکر موجود ہے تو اس کو چھوڑ کے دوسرے ذکر کی ضرورت۔ اگلا سوال ندا فاطمہ صاحبہ کا، طلاق کے کسی معاملے میں اگر بچہ ماں کے ساتھ ہی رہ جائے والد کی رضامندی کے ساتھ، تو ان کے اخراجات کی ذمہ داری والد پر کس عمر تک ہے؟ جب تک وہ خود کمانے کے قابل بالغ نہ ہو جائے۔ اب یہ جو ہوتی ہے نا، یہ صرف مسئلے کی حد تک تو بتا رہے ہیں، حالت کیا ہے وہ نہیں معلوم کہ وہ والد کے ساتھ کیوں رہ رہا ہے، والدہ رکھ نہیں رہی ہے یا صلاحیت نہیں ہے، یا ان کو شبہ ہے کہ ان کے ساتھ محفوظ نہیں ہے کردار کے لحاظ سے یا ویسے، تو بہرحال جب تک بالغ نہیں ہو جاتی اولاد یا کمانے کے قابل نہیں ہو جاتی، نان نفقہ باپ کے ذمے ہے، کس صورت میں نہیں ہے وہ پہلے واضح ہونی چاہیے۔ اگلا سوال عادل خان صاحب کا، حروف مقطعات سے نام رکھنا جائز ہے؟ جیسے لوگ یاسین یا طٰہٰ نام رکھتے ہیں، کیونکہ ہمیں تو اس طرح کے ناموں کے معنی ہی نہیں پتہ ہوتے۔ جو سنجیدہ علماء ہیں وہ منع کرتے ہیں، مثلا غلام یاسین رکھ لے، غلام طٰہٰ رکھ لے، بلکہ محمد طٰہٰ بھی وہ کہہ دیتے ہیں چلے رکھ لے، وہ بہت ہی بعض کہتے ہیں کہ نہیں بالکل بھی نہیں رکھنے چاہیے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب کے درمیان راز ہے، تو بہتر یہی ہے، ورنہ یہ کہ غلام کا لفظ لگا کے کر لیں تو وہ اجازت دیتے ہیں۔ اگلا سوال اقرا وسیم صاحبہ کا، کیا خواتین کا لپسٹک لگانا جائز ہے؟ اس میں کیا کیا احتیاطیں کرنی چاہیے؟ لپسٹک میں چربی ہوتی ہے یا رنگ ہوتا ہے، عام طور پر مشہور ہے کہ اس میں سور کے خون کا رنگ ہوتا ہے، مشہور ہے، میں دعویٰ نہیں کر رہا۔ اجزاء انگریڈینٹس جس سے وہ بنی ہے وہ اگر درست ہیں تو کوئی بنا نہیں، کوئی ناجائز چیز ہے تو لازمی بات ہے وہ بالکل غلط۔ یہاں یہ بھی کہوں گا کہ پاکستان کی خواتین بیرونی دنیا کی بنی ہوئی چیزیں چاہتی ہیں، وہ وہاں کے موسم کے حساب سے بنی ہیں، ان کے اجزاء کیا ہیں آپ کو نہیں معلوم اور آپ وہی چاہتی ہیں، اس وجہ سے آپ کی اسکن پر جلد پر کیا اثرات آتے ہیں وہ آپ کو نہیں معلوم، تو اجزاء جو انگریڈینٹس ہیں وہ کنفرم ہے کہ اس میں کوئی ناپاک یا غلط چیز نہیں ہے، کر سکتے۔ اگلا سوال آمینہ سعد صاحبہ کا، نئے اسلامی سال کی مبارکباد دینا کیسا ہے؟ ہر جائز چیز کی مبارکباد دی جائے گی، دی جا سکتی ہے، جائز ہو، صحیح ہو، اچھی ہو، یہاں تو ڈانس پر بھی مبارکباد، یہاں تو کوئی غلط چیز ہو جائے اس پہ بھی مبارکباد، آپ لوگ تو مشرکانہ تہواروں پر مبارکباد دیتے نظر آتے ہیں معاذ اللہ، تو مبارک کا لفظ برکت کے حوالے سے ہر جائز اچھی چیز کے لیے کہہ سکتے ہیں، وہ چیز جو غیر اسلامی ہے، ناجائز ہے یا
جس کے بارے میں پتہ ہے کہ وہ اچھی نہیں ہے اس پر مبارک کا لفظ نہیں بولنا چاہیے. اسلامی سال ہے, نیا دن ہے, کوئی مبارک بات دیتا ہے, کوئی حرج نہیں. اگلا سوال عبد الکریم صدیقی صاحب کا, تدفین کے بعد قبر کے پاس بیٹھ کر آواز کے ساتھ تلاوت قرآن کریم کرنا کیسا ہے؟ بہت اچھی بات ہے, آپ کو بھی ثواب ہے, قبر والا سنتا ہے, آپ سلام کرتے ہیں نا, اگر وہ سنتا نہیں ہے تو سلام کیوں کرتے ہیں؟ تو مومن کی قبر کے پاس بیٹھ کے تلاوت کرنا انصار کا طریقہ تھا, والد صاحب کیا رسالہ ہے ثواب العبادات, یہ سب باتیں لکھی ہوئی ہیں انفاس العارفین میں, حضرت شاہ ولی اللہ نے واقعات لکھے ہوئے. تو قبر کے پاس بیٹھ کے تلاوت کرنا, اور بلکہ اس بیٹا جو ہر جمعے ماں باپ یا ان میں سے کسی کی قبر پہ جا کے یاسین پڑھے, تو اگر وہ بد بھی ہو تو نیک لکھا جاتا ہے, حدیث میں موجود ہے, تو بہت اچھی بات. اگلا سوال, اور وہاں قبر پہ جا کے اور پڑھے گا کیا بھائی؟ کوئی اچھا ہی کلام پڑھے گا, تو قرآن سب سے اچھا کلام ہے. اگلا سوال زہیب حسن صاحب کا, موبائل پر قرآن کریم کی تلاوت چل رہی ہو اور لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہوں تو کیا وہ گناہگار ہوں گے یا نہیں؟ وہ جس نے چلائی ہے, اگر اپنے لیے چلائی ہے, وہ آواز اپنے تک رکھے نا, وہ کیوں دوسروں کے لیے وہ کر رہا ہے کہ وہاں اگر دوسرے کوئی کام کر رہے ہیں, تو اگر اس کو سننی ہے تو اپنے تک رکھے. باقی یہ کہ ریکارڈنگ کی آواز کا حکم اور ہے, تلاوت کوئی ویسے کر رہا ہو تو حکم اور ہے, لیکن ادب کے تقاضے یہی ہیں کہ جب کلام کی آواز آ رہی ہے تو آپ صرف ضروری بات وہ بھی احتیاطاً سرگوشی کے انداز میں کر لیں, مگر اس کو ایسا شور نہ ہو کہ آپ کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہ ہو. ہم لوگوں نے اس طرح کی حرکتیں کر کے نا ادب اٹھا دیا ہے, اب ہم لوگوں میں وہ پرواہ نہیں ہوتی ہے اسی طرح. اب اوپر نیچے بیٹھ کے پڑھنا وہ بھی ہمارے لیے مسئلہ نہیں رہا, اللہ تعالیٰ ادب کی توفیق دے. اگلا سوال حمزہ معین صاحب کا, قرآن کریم کے علاوہ جب ہم دوسری دعائیں پڑھتے ہیں یا پھر درود شریف پڑھتے ہیں تو کیا انہیں بھی تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہیے؟ کوئی حرف اس طرح ادا کرنا کہ معنی بدل جائے, سننے میں کوئی اور حرف لگے وہ غلط ہوتا ہے. آپ اردو میں بھی بات کر رہے ہیں, کوئی لفظ ایسا کہہ دیں اس میں بجائے معنی صحیح تلفظ کی بجائے غلط تلفظ میں معنی بدل رہے ہو, تو وہ بھی آپ کو کیا کام ہی ہے تم نے, آپ فوراً ٹوکیں گے اس کو. تو صحیح ادا ہونا چاہیے, جو عربی کے حروف ہیں وہ صحیح ادا ہوں. تجوید یہ ہے سنوار کے پڑھنا, مطلب یہ کہ صحیح طرح ادا کرنا. تو حروف جو ہیں ان میں ایسی چیز نہ آئے کہ آپ پڑھ رہے ہیں ہے اور لگے خے, معنی بدل جائے گا, وہ چیز نہ ہو. اگلا سوال مصدق رضا صاحب کا, کیا روافض کی تکفیر کرنا عام آدمی کے لیے جائز ہے؟ کسی کی تکفیر کرنا, تکفیر کا مطلب ہوتا ہے کسی کا کفر بتا کر اس کو کافر بتانا, اس کے لیے یہ کوئی کھیل نہیں ہے. اگر آپ نے کسی کو کافر کہا اور وہ کافر نہیں ہے تو وہ کفر آپ پر لوٹ جاتا ہے, یعنی آپ کو کافر کے حکم میں ڈال دیتا ہے. تو یہ بہت احتیاط کی ضرورت ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے. وہ شاعری میں وہ اگر کرتے ہیں کہ سخت کافر تھا جس نے پہلے میر, وہ یعنی کافر ادائیں, وہ شاعری اور چیز ہے. ایمان کے حوالے سے اگر آپ نے کسی کو کہا ہے تو بغیر واضح کلیئر, جس کو آپ کہتے ہیں وجہ نہیں ہے, تو آپ کو کہنے کی اجازت نہیں ہے, اس میں بھی تسلی کرنی پڑتی ہے, بہت واضح طور پر کرنی پڑتی ہے, یہ کوئی کھیل نہیں ہے. تو جن کا منصب ہے وہی, ہاں اگر کسی سے آپ نے کچھ ایسا سن لیا, جائیں عالم کے پاس کہ ایسا سنا ہے, وہ آپ کو بتا دے گا, آپ خود سے فیصلہ کر لیں آپ کی سمجھ میں ہے یا نہیں ہے. تو یہ بہت احتیاط کی بات ہے. اگلا سوال شہروز علی صاحب کا, اگر قربانی کا جانور مر جائے یا گم ہو جائے تو اب کیا حکم ہوگا؟ آپ کو صاحب حیثیت ہے, آپ نے دوسرا لینا ہے. اگر آپ کی حیثیت نہیں اس کے بعد آپ صاحب نصاب نہیں ہیں, وہ اور بات ہے.
لیکن آپ کی حیثیت ہے تو آپ کو لینا پڑے گا دوسرا جانور اور قربانی کرنی پڑے گی. اگلا سوال عبد الخالق خان صاحب کا، توبہ کے بعد گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیا جاتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ اس کے بعد جب نیکی کرتے ہیں گناہ سے بچ جاتے ہیں تو آپ کی نیکیاں جو ہیں وہ آپ پر حاوی ہو جاتی ہیں اور وہ آپ کے گناہوں کو بھی نیکیاں بنا دیتی ہیں. یعنی ایک آدمی نے ایک خطا کی، اس کے بعد اس نے کوشش کی توبہ کے بعد سنبھلنے کی، تو اب وہ جو نیکی کر رہا ہے نا وہ اس کے گناہ کو مٹا بھی رہی ہے اور اس کی جگہ اس کو نیکی بنا رہی ہے. اگلا سوال ریاض حسین صاحب کا، اجماع اور قیاس کی شریعت میں کیا اہمیت ہے؟ بھائی اگر آپ نے یہ سوال کیے ہیں جاننے کے لیے تو بہت اچھی بات ہے، امتحان کے لیے کیے ہیں تو میں جواب امتحان کے لیے نہیں دیتا. اجماع کا مطلب، اب مثال کے طور پر صحابہ، پھر آل بیت ہیں، تابعین ہیں، علماء ہیں، عوام ہیں، جس پر جمع ہو جائیں. اب صحابہ کا اجماع جس پر صحابہ جمع ہو گئے، پھر تابعین کا اجماع کہ اس پر وہ جمع ہو گئے، علماء کا اجماع کہ وہ جمع ہو گئے. کیا اس کو کنسنسس کہتے ہیں آپ کے یہاں انگلش میں؟ جن کا کنسنسس ہو جائے. قیاس کا مطلب ہوتا ہے قرآن حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے اس کے مطابق اس مسئلے کے حل کی طرف جانا، دونوں کو سامنے رکھ کر اس کا حل نکالنا. اس پر لوگ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے قیاس شیطان نے کیا، تو شیطان نے اللہ کے مقابل، اللہ کے حکم کے مقابل کیا. یہ جو قیاس شریعت میں ہے یہ شریعت کے مطابق ہے، مقابل نہیں ہے. مقابل ہوگا قرآن حدیث کے تو اس کی گنجائش نہیں ہے، قرآن حدیث کے مطابق ہوگا تو وہ کرنا چاہیے. کتنی چیزیں ہیں جو پہلے نہیں تھی اب ہیں، تو کیا قیاس کرو گے؟ کس طرح فیصلہ کرو گے؟ تو مہربانی ہے، انہوں نے قرآن حدیث کو سامنے رکھ کر ہمارے لیے آسانی کر دی. اور اجماع جو ہوتا نا اس کا منکر جو ہے پھر وہ کفر میں چلا جاتا ہے، یہ ذہن میں رہے. ان کا اگلا سوال یہ کہ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کی حدیث کیا صحیح ہے؟ بالکل صحیح ہے، تحت السرہ کے الفاظ ہیں، سرہ ناف کو کہتے ہیں. یعنی آپ اس طرح ہاتھ باندھیں گے کہ آپ کے ہاتھ کے نیچے ناف بھی آ جائے گی اور ہاتھ بھی تھوڑا سا نیچے رہے گا، یا تو آپ بالکل اس کو نیچے اگر کنارے پہ رکھیں گے تو یعنی آپ کی اوپر والی انگلی کا کنارے پہ وہ ناف پہ ہوگی، باقی ہاتھ نیچے ہوگا، حدیث بالکل ہے. اگلا سوال علی حبیب شیخ صاحب کا، اہل سنت ہونے کی کیا علامات ہیں؟ کئی مرتبہ بیان کی ہیں، ضروریات اہل سنت بھی بیان کی ہیں. صحیح عقیدہ ہو، جو چیزیں ماننا ضروری ہیں، ایک ضروریات دین ہے، ایک ضروریات اہل سنت ہے. آپ کا وہ میں نے اس پر جو کیا تھا اگر موجود ہے اسی پیج پر تو ان سے کہیں تو نکال کے دیکھ لیں، ورنہ انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو دوبارہ تفصیل بیان کر دیں گے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے، اس کا اردو نام ہے 10 عقیدے. تمام ناظرین سن لیں، اعتقاد الاحباب، یہ عربی کے الفاظ ہیں، ورنہ 10 عقیدے، وہ پڑھ لیں. اس میں ضروریات دین بھی ہے، ضروریات اہل سنت بھی ہے. آسان کتاب ہے، ہر سنی کو پڑھنی چاہیے. جس نے پڑھی ہوئی ہوگی اور سمجھ لیا ہوگا نہیں بہکے گا انشاءاللہ. اگلا سوال عابد امتیاز نقشبندی صاحب کا ہے، واکینٹ سے. انہوں نے یہ اسکرین شاٹ بھی ساتھ جو ہے وہ ہمیں ریفرنس کے طور پہ بھیجا ہے، جس میں اوپر یہ عبارت لکھی ہوئی ہے آپ کے حوالے سے کہ موصوف فرماتے ہیں کہ ایک سال ساری دنیا سے لوگ حج کرنے کے لیے مکہ آئے ہوئے تھے لیکن کعبہ اپنی جگہ نہیں تھا، لوگ طواف کریں تو کس چیز کا؟ بعد میں معلوم ہوا کہ کعبہ تو غوث پاک کا طواف کرنے بغداد چلا گیا تھا، اور پھر وہ اس نے آگے اس چیز کا مذاق بناتے ہوئے جو ہے وہ کچھ ہلکے الفاظ لکھے ہیں. جن صاحب نے یہ لکھا وہ میری وہ تقریر مجھے سنا دیں،
کہ میں نے یہ کہا کہ کعبہ وہاں موجود نہیں تھا اور لوگ کس کا طواف کریں. یہ الفاظ جو کہیں کہ وہ غوث پاک کا طواف کرنے گیا ہوا تھا, یہ الفاظ میری تقریر میں مجھے سنا دیں. صورت کعبہ, حقیقت کعبہ کے حوالے سے حضرت ابراہیم آدم رحمت اللہ علیہ کی ایک بات میں نے کبھی کی تھی کہ وہ گئے اور انہوں نے کہا یا اللہ صورت کعبہ موجود ہے, حقیقت کعبہ موجود نہیں, یہ بات میں نے کی تھی. لیکن یہ جس بات کا حوالہ دے رہے ہیں میرے بارے میں, اگر حوالہ دے رہے ہیں تو وہ سنا دیں. انہوں نے کہیں سنا ہے نا, ان کے پاس وہ موجود ہوگی ریکارڈنگ, تو وہ سنا ہے. کسی اور کی سن کے میرے نام سے لگا دیں وہ اور بات ہے, وہ آپ جو مرضی کھیلتے رہیں اس طرح کے تماشے, لیکن جو بات میں نے کی ہو وہ لائی جائے. نہیں کی ہے تو برائے مہربانی مجھ پر الزام لگا کر اپنا وقت بھی اور اپنی نیکیاں برباد نہ کریں. اگلا سوال علی حبیب صاحب کا, استسقاء میں جماعت سے نماز پڑھنا کیسا ہے؟ جی پڑھی جا سکتی ہے, بادشاہ وقت کو پڑھانی چاہیے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے 3 دن توبہ کرو, رو گڑ گڑاؤ, خیرات کرو, پھر وہ سیدھا لباس پہنو, میدان میں جاؤ, سارے امیر غریب سب جائیں, روئیں گڑ گڑائیں, وہاں جماعت بھی ہو سکتی ہے. پھر اس کا طریقہ تو سب کو جانا چاہیے. آج کل تو پڑھتے بھی ہیں تو ایئر کنڈیشن مسجد میں جا کے پڑھتے ہوں گے, تو اس کے لیے تو کہ رونا گڑ گڑانا دعا کرتے ہوئے بھی ہے, اور ہاتھ جو ہے وہ ہتیلی آسمان کی طرف نہیں بلکہ پشت کر دی جاتی ہے, تو وہ طریقے ہیں. لیکن یہ کہ اس طریقے سے بہت عرصہ ہوا کسی کو پڑھتے دیکھا نہیں ہے, جتنے پڑھتے ہوئے دیکھیں وہ لوگوں کو دوسرے انداز میں ہی دیکھیں, لیکن یہ ہے کہ اگر پڑھیں تو بہت اچھی بات ہے. اگلا سوال محبہ ماکدہ صاحبہ کا, آج کل ہر کوئی تبلیغ کرنے بیٹھ گیا ہے اور کسی کو اس کی غلط بات پر سمجھاؤ تو وہ لمبی دلائل کی لسٹ مانگتے ہیں, کیا اس طرح کے لوگوں کو ہمارا سمجھانا درست ہے؟ سمجھانے والے کو معلومات ہونی چاہیے پوری طرح, اور اس پر اس کا تسلی بھی ہونی چاہیے کہ جتنی معلومات ہیں وہ صحیح ہیں. سمجھانے کا انداز بھی ہونا چاہیے, جس سے بات کر رہے ہیں دیکھیں کہ اگر وہ سنتا نہیں ہے اس طرح تو اس سے الجھنے کی ضرورت نہیں. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, کیونکہ فالتو دماغ نہیں ہے ان سے الجھنے کا جس نے سننا نہیں ہے. اور باقی یہ کہ ماحول کیسا ہے, بات کرنے والے کا انداز وہ ضرور, لیکن یہ کہ آپ کو حق بات کہنے کا طریقہ آتا ہو تو ضرور کہیں. یہ نہیں ہے کہ حق سے رکیں گے. کتمان حق, یعنی حق کو چھپانا نہیں ہے, حق کو ظاہر کرنا ہے, بتانا ہے. بعض جگہ لازم ہو جاتا ہے اور بعض جگہ آپ کے لیے وہ صدقہ بن جاتا ہے, نیکی بن جاتی ہے. تو کوشش کریں صحیح انداز میں صحیح بات ضرور کریں. ان کا اگلا سوال یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں کون کون ہیں, کیا کافر اور بد دین بھی امتی ہیں؟ امت دو طرح کی ہے, ایک امت دعوت, ایک امت اجابت. امت اجابت وہ ہے جس نے دین قبول کر لیا, کلمہ پڑھ لیا. امت دعوت جن کو کہا گیا مگر وہ نہیں مانے, اس میں یہ سب آ جاتے ہیں, جتنے غیر مسلم اور بدعقیدہ وہ امت دعوت میں آ جاتے ہیں. اگلے سوالات سمیعہ صاحبہ کے, ان کا پہلا سوال یہ کہ میں نے کئی لوگوں سے سنا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ کہا کہ میرا قول اگر قرآن و سنت کے مخالف ہو تو میرا قول چھوڑ دو اور قرآن و حدیث پر عمل کرو, کیا یہ واقعی ان کا قول ہے؟ آپ کے منہ سے علیہا نکل گیا. علیہا عورت کے لیے ہوتا ہے. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے بالکل فرمایا ہے کہ میرا قول چھوڑ دینا, اگر تمہیں میرے قول کے سامنے حدیث ملے تو میرا قول چھوڑ دینا, حدیث پر عمل کرنا. مگر یہ کس کے لیے کہا ہے؟ ہر ایک کے لیے.
जिसको समझ हो, जिसको पता हो, वो कुरान और हदीस के बहुत ज़्यादा पाबंद थे। लेकिन कोई ऐसी बात हो सकता है कहा जाए कि बिलफर्ज उनके सामने नहीं थी, उसके लिए उन्होंने कहा, किसके लिए कहा, जो अहल है, हर एक के लिए नहीं कहा, जिसको आप एक्स वाई जेड कह देते हैं, ऐरा गैरा नत्थु गैरा, उसके लिए नहीं, समझता हो और वो कुरान हदीस के मुताबिक ही बात करने वाले हैं। लेकिन अगर कोई ऐसी बात, अब ये कि 150 हिजरी में उनकी वफ़ात हुई है, 1300 साल गुजर गए हैं, पूरी दुनिया मौजूद है, सबसे ज़्यादा उनके मुकल्लिद हैं, तो इन बुज़ुर्गों की बात सुनी है तो उसको समझें भी, हर एक के लिए नहीं है। आपको उनके सामने सारी हदीसें थी, उसका ज़माना भी निकालना, कौन सा पहला ज़माना है, कौन सा बात का ज़माना है, पहला अमल, बात का अमल, किस तरह उन्होंने आगे छानबीन करके हमें बताया। हमें वो उन उलूम व फ़नून के नाम नहीं आते जिनसे मसले को वाज़े किया जाता है, हर शख्स की अहलियत नहीं है, लेकिन ये उनका फरमान है कि मेरा कौल तुम्हें छोड़ देना उस हालत में जबकि तुम्हें सामने सही हदीस मिल जाए। इज़ा सहल हदीस व हुवा मज़हबी, उन्होंने कहा है, लेकिन उस हदीस की सेहत, उसका सही, और ये कि उन्होंने जो निकाला है सारी हदीसों को सामने ही रखा है, हो सकता है कोई एक आध हदीस उन तक बिलफर्ज नहीं पहुंची, ये उसके हवाले से है, मगर किसके लिए, जो अहल है, जानता है, समझता है। इनका अगला सवाल ये कि इमाम आज़म अबू हनीफा ने कभी ये फरमाया है कि मेरी तकलीद करो? मुझे ये बताएं तकलीद के माना क्या है। सवाल करने वाले कह रहे हैं तकलीद के माना क्या है, तकलीद क्यों की जाती है, क्यों ज़रूरी है, क्या ये सारी बातें इनको मालूम है? इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रदी अल्लाह ताला अन्हो ने जो उम्मत के मुहसिन हैं, हमारे लिए वो आसानियां कर गए हैं। ये इतनी बात करने वाले, मैं फिर इनसे और कितने सवाल कर लूँगा कि कुरान में क्या ये है कि ऐसा करो, मुश्किल में आ जाएंगे। अगर ये तकलीद के ख़िलाफ़ है, नहीं करना चाहते तो ना करें, लेकिन ये इस किस्म के एतराज़ करके क्या कहना चाहते हैं? मुझे बता दें कि जो शख्स कुरान और हदीस से ख़ुद सही तरह मसला मालूम नहीं कर सकता, वो कैसे करेगा? मसलन रफ़ा यदैन की बात कर लें, न फ़र्ज़ है, न वाजिब है, न सुन्नत मुअक्कदा है, क्या हुजूर ने फरमाया रफ़ा यदैन करो? वो तो इमाम आज़म की बात कर रहे हैं ना, मैं इनसे पूछ रहा हूँ, क्या कोई एक हदीस दिखाएंगे जिसमें ये हो के रफ़ा यदैन करो? एक हदीस मना की मैं दिखाता हूँ, आपके फेसबुक पे 300 से ज़्यादा हदीसों को लोगों ने जमा करके पेश कर दिया, इस तरह की बात करने वाले क्या कहना चाहते हैं? भाई तकलीद जो है वो ज़रूरी है आमी शख्स के लिए जो ख़ुद मसला नहीं मालूम कर सकता। अब गौस पाक जैसी शख्सियत तकलीद कर रही है, दाता साहब जैसी, जो कितने बड़े आलिम थे अपने वक्त के, वो तकलीद कर रहे हैं, हालांकि वो मसला मालूम कर सकते थे, उसके बावजूद तकलीद कर रहे हैं, इसमें आपके लिए मेहरबानी की है। वरना बहुत से बातें मैं सवाल शुरू कर दूंगा, फिर जवाब देना पड़ेगा। तो तकलीद ज़रूरी है आमी के लिए, बहुत ज़रूरी है। बाकी आप नहीं करना चाहते किसी की, आपको किसी ने लठ नहीं मारी है, ना करें, आप गैर मुकल्लिद रहें। फिर आप जो कुछ कर रहे हैं गैर मुकल्लिद होके वो क्यों कर रहे हैं? एक हदीस पे अमल कर रहे हैं, 6 हदीसों को छोड़ रहे हैं, फिर उस पर क्या जवाब होगा? तो ये इस तरह लड़ने की बातें ना करें। इनका अगला सवाल ये कि असर की नमाज शवाफे के पीछे उनके मिसल पढ़ना कैसा? ये साहब जो है ना, ये सवाल जानने के लिए नहीं कर रहे, ये जितने सवाल है ना इनसे पता चल रहा है। हम हनफी हैं, जब मुकल्लिद हैं हम अपने इमाम की तकलीद करेंगे, लेकिन कभी ऐसा हो गया, कोई ऐसा वक्त को सफ़र में या हो गया और किसी शाफ़ई ने पढ़ाई, मगर वो सुन्नी हो,
شافعی بھی سچا، حنبلی بھی سچا، مالکی بھی سچا، شرط یہ ہے کہ سنی ہو. تو کبھی ایک آدھ مرتبہ کوئی ایسا ہو گیا کر لیا تو اس میں گنجائش ہے، مگر عادتاً جب وہ مقلد حنفی ہے تو اس کو اپنے امام کے طریقے پر ہی کرنا ہے. اگلا سوال شارب کاظمی صاحب کا، ہم مختلف مذاہب کے درمیان دلی تعلقات کس طرح قائم کر سکتے ہیں؟ برائے کرم انسانیت کے مفاد میں کچھ مشورہ دے دیں. کون سے تعلقات؟ دلی تعلقات. دل کا تعلق صرف ایمان والے سے ہوگا، کیونکہ اللہ کے لیے محبت رکھنا الحب للہ والبغض للہ، قلبی تعلق غیر مسلم سے نہیں ہوگا. جو اللہ تعالیٰ اس کے رسول کا وفادار نہیں ہے، میرا اس سے قلبی تعلق نہیں ہو سکتا، نہ اس کی اجازت ہے. یہ سورہ ممتحنہ کی آخری آیات پڑھ لیں، اس کے علاوہ قرآن میں جگہ جگہ پڑھ لیں کہ ایمان والے وہ جو غیر مسلم ہیں دوست نہیں ہو سکتے، ان کو دوست نہ بناؤ، واضح طور پر ہے. رہی بات کہ آپ کہتے ہیں دنیا میں خوشگوار ماحول رکھنا، تو میرا سوال یہ ہے کہ اسلامو فوبیا کن کو ہے؟ جواب دیں مجھے. مسلمانوں پر ہی جگہ جگہ پابندی کیوں ہے؟ سانگڑ میں ایک شخص کے کھیت میں اونٹنی چلی گئی، اس شخص نے اس اونٹ کی ٹانگ کاٹ دی. پوری دنیا میں میسج گھوما، ایک اونٹنی کی ٹانگ واقعی ناحق کاٹی گئی، جانور پہ ظلم کیا گیا، کوئی شبہ نہیں، مگر 10,000 سے زیادہ بچے فلسطین میں کٹ رہے ہیں. کہاں ہے دنیا؟ یہ پوچھنے والے کہاں ہیں جو دلی تعلقات کی بات کر رہے ہیں؟ 3 بار امریکہ نے ویٹو کیا جنگ بندی کے حوالے سے اور فلسطین کے معاملے میں. کہاں ہیں؟ عالمی عدالت انصاف نے جنگ بندی کا حکم دیا، کہاں ہیں؟ کیوں عمل نہیں ہو رہا؟ روز گنتی گن رہے ہیں، اتنے آج شہید ہو گئے، اتنے ہو گئے. 3 مہینے سے وہاں عورتوں بچوں کو غذا نہیں پہنچ رہی. کہاں ہیں مسلمان؟ کھیل میں لگے ہوئے ہیں، جی کرکٹ ہے، فلانا ہے، ڈمکانا ہے، وہ جی فلانا میلہ اور فلانا میلہ. دلی تعلقات، آپ کی ماں کو، آپ کے باپ کو، آپ کے کسی پیارے کو کوئی برا کہہ دے، آپ اس سے دلی تعلقات کا سوچیں گے؟ وہاں تو آپ شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہوتے، سلام کرنے کے روادار نہیں ہوتے. تو یاد رہے، ایک ہوتا ہے دنیا کے ماحول میں خوشگواری رکھنا، لیکن جہاں ایمان کی بات آئے گی وہاں لچک نہیں ہو سکتی. اور آپ لوگوں کے پاس ان کے لیے لچک ہے، ان کے پاس تو ہے نہیں، وہ تو آپ کے لیے آئے دن کیا کچھ کر رہے ہیں. پوری دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کبھی اس پہ بھی تو غور کریں. اگلا سوال عبید اللہ شاہ صاحب کا، کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح کیا؟ صحیح قول اس بارے میں کیا ہے؟ جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ باندیاں تھیں، حضرت ریحانہ بھی، حضرت ماریہ بھی، اور ہم یہی کہتے ہیں وہ ازواج مطہرات میں سے ہیں. ہمیں ان کا کسی طرح بھی معمولی سا شک بھی نہیں کرنا. یہ آج کی نشست کا آخری سوال اب ہوگا. کتنے سوال ہمیں لائیو سٹریمنگ کے ذریعے یا واٹس ایپ کے ذریعے یا پیچھے پورے ہفتے میں موصول ہوئے تھے، ہم نے وہ کوشش کر کے تمام سوالات لے لیے. اس کے علاوہ بھی کوئی سوالات اگر رہ جائیں گے تو وہ انشاءاللہ اگلی ہماری جو نشست ہوگی اس میں شامل کر لیے جائیں گے. آپ اس دوران میں اپنے سوالات جو ہمارے 3 پیجز ہیں اس کے ان باکس میں بھی بھیج سکتے ہیں. جو اسکرین پر محمد زین کا جو ہے وہ نمبر، واٹس ایپ نمبر آ رہا ہے، آپ اس پہ بھی اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں، یا ان میں سے کسی اسٹریم کے نیچے اگر آپ کامنٹ کر دیں گے تو وہاں سے بھی آپ کا سوال جو ہے وہ لے لیا جائے گا انشاءاللہ. آج کی نشست کا آخری سوال ارسلان نصیر صاحب کا، کہ موجودہ حالات کے پیش نظر اہل سنت میں اتحاد کس طرح ممکن ہے؟
ہر میں پروگرام میں یہ باتیں کر رہا ہوں، اور میں چونکہ اس کا بیڑا اٹھا رہا ہوں تو میرے خلاف بھر دیا گیا ہے سوشل میڈیا، جن کو پسند نہیں ہے وہ لگے ہوئے ہیں. عوام کوشش کریں کہ وہ اپنے علماء کے بارے میں سوشل میڈیا پر غلط باتیں کرنا چھوڑ دیں. علماء کی عدالت میں فیصلے ہوں علماء کے معاملات کے. جب پبلک شروع ہو جاتی ہے اور آگے سے جناب آپ لوگ کمنٹس میں جو کچھ لکھتے ہیں تو آپ آگے بھڑکاتے ہیں، پھر آپ صلح کی کوشش کہاں رہنے دیتے ہیں؟ تاہم اللہ توفیق دے، ہم سے جو ہو سکتی ہے کوشش ہم کر رہے ہیں، آپ سے جو ہو سکتی ہے وہ کریں. رویے بدلنے ہوں گے، مزاج بدلنے ہوں گے، غیروں کے ساتھ ملنے بیٹھنے پہ راضی، اپنوں کے ساتھ ملنے بیٹھنے پہ راضی نہیں. یہ وہ لوگ جو دوسروں کو کہتے ہیں نہیں جی دل صاف کرنا چاہیے، اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، دوسروں کو بھلائی کا کہتے ہیں خود اپنی ذات کو بھول جاتے ہیں. میں فلاں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، میں فلاں کے ساتھ نہیں. کیا ہو گیا؟ اگر کوئی واقعی ایسا ہو گیا ہے کہ اس کو خارج کر دیا گیا ہو متفقہ طور پر تو سمجھ آتی ہے، لیکن صرف یہ کہ آپ کو پسند نہیں ہے، یہ ہو رہی ہیں باتیں. کہاں صلح کرائیں؟ بلا کے ملانا چاہیں تو ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. وہ اپنے مزاج کے مطابق رہنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ توفیق دے، باقی اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ. اہل سنت ہیں، صحیح العقیدہ ہیں تو ضرور اکٹھے ہوں گے انشاءاللہ. ہم سب سے پہلے تو علامہ صاحب کا ہی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہر ہفتے ہمیں جو ہے وہ اس سیشن کے لیے وقت دیتے ہیں، جبکہ اب صحت بھی پہلے جیسی نہیں ہے، اس کے باوجود بھی وہ عوام کی رہنمائی کے لیے ہر ہفتے ٹائم نکال کے ہمارے اس سیشن میں سوالات کے جوابات دیتے ہیں، اور آپ کے لیے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ کریم آپ کو صحت و عافیت والی طویل زندگی عطا فرمائے، آپ کو حاسدین کے حسد اور شریروں کے شر سے محفوظ فرمائے، اور حق کا علم لیے آپ جس طرح اس مشن کو لے کے چل رہے ہیں اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا فرمائے. اور ہم ان تمام افراد کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے اپنے سوالات ہم تک بھیجے یا اپنے تعریفی کلمات سے ہمیں نوازا، جن میں نول شکیل صاحبہ، راشدہ انور صاحبہ، محمد عرفان صاحب، محسن رضا صاحب، فوزیہ عبد القادر صاحبہ، منظور احمد صاحب، محبہ ماکدہ صاحبہ، مرتضیٰ چوہان صاحب، ناصر خان صاحب، سلمہ منظور صاحبہ، عارفہ عارف صاحبہ، صویبہ منصور صاحبہ، ارسلان حسین صاحب، وقاص مسعود صاحب، فیصل قادری صاحب، حنا صاحبہ، عدنان شاہ صاحب، ریاض نعیمی صاحب، راحیل امین صاحب، منظور قادر صاحب، عبد المتین رضوی صاحب، محمد عدنان صاحب، مختار احمد صاحب، صاحبہ خان صاحبہ، طٰہٰ صدیقی صاحب، نازیہ صاحبہ، رمشہ احمد صاحبہ، سلمان سلیم صاحب، مظفر صابر صاحب، ذیشان قریشی صاحب، محمد شفیع صاحب، اشر چودھری صاحب، عمارہ حسن صاحبہ، ریحان شیخ صاحب، شازیہ علی صاحبہ، علی صاحب، محمد عاطف قادری صاحب، بشیر طرار صاحب، عبد الکریم عبید صاحب، محمد عمر صاحب، آصف علی صدیقی صاحب، تجمل انصاری صاحب، مجاہد رضا صاحب، وقاص مصطفیٰ صاحب، ندا فاطمہ صاحبہ، عادل خان صاحب، اقرا وسیم صاحبہ، آمنہ سعد صاحبہ، عبد الکریم صدیقی صاحب، زہیب حسن صاحب، حمزہ معین صاحب، مصدق رضا صاحب، شہروز علی صاحب، عبد الخالق صاحب، ریاض حسین صاحب، عمیر بھٹی صاحب، عامر شہزاد صاحب، علی حبیب صاحب، عابد امتیاز صاحب، سونیا صاحبہ، عائشہ صاحبہ، سید ساجد صاحب، راو عبداللہ صاحب، شاہد کاظمی صاحب، ارمان اشرفی صاحب، عبید اللہ شاہ صاحب، اور ارسلان نصیر صاحب، اور جن جن افراد کے نام ہم نہ شامل کر سکے ان سے معذرت چاہتے ہیں. آپ بھی ہمارے لیے دعا گو رہیے گا، ہم بھی آپ کے لیے دعا گو رہیں گے انشاءاللہ. یہ جناب عبد الرافع مانی شیخ صاحب آج پروگرام کو ہوسٹ کر رہے تھے، محمد زین صاحب کے بارے میں پتا چلا،
انہیں بخار ہے اس لیے وہ نہیں آئے. ان کی نانی صاحبہ کی وفات ہوئی ہے 2 دن پہلے جی, اتوار کو. اتوار کو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. میرے پاس کچھ موضوعات ہیں اور بہت پریشان ہوں. روز کوئی نہ کوئی فتنہ, نئی سے نئی بات. اس ملک سے اسلامی تشخص, اس ملک کی اسلامک آئیڈنٹیٹی کو ختم کرنے کے لیے بہت کچھ ہو رہا ہے. سیکولرزم کے حوالے سے نام لے کر لا دینیت پھیلانے کے لیے بہت سازشیں ہو رہی ہیں. ایک اعلان کیا گیا تھا مدرز ملک بینک, اماؤں کے دودھ حاصل کیے جائیں گے, بیچے جائیں گے. اس پر فتوے بھی آ گئے لیکن وہ موضوع ابھی ختم نہیں کیا گیا. سینٹر کراچی میں جو بنا تھا اس پر پابندی لگ گئی, مگر وہ موضوع میڈیا پر جاری ہے. یعنی کوشش ہے کہ اس کو کسی طرح نافذ کر لیا جائے. یہ حیرانی کی بات, اسلامی ملک میں یہ باتیں. ختم نبوت کے حوالے سے سپریم کورٹ کے کیس کا, مبارک ثانی نامی کیس کا ابھی تک فیصلہ نہیں آیا. امریکی رپورٹ کا لائی ہے پاکستان میں مذہبی آزادی نہیں ہے. وہ امریکہ جس کا کانسٹیٹیوشن لکھا گیا تھا کہ یہاں پر ہر شخص کو ہر طرح آزادی, کیا وہاں آزادی ہے؟ ہر شخص کو مذہبی آزادی ہے وہاں؟ پوچھنا چاہ رہا ہوں. ہماری حکومت کیا جواب دے گی نہیں پتا. تشویشناک کن ملک قرار دیا گیا ہے مذہبی آزادی کے حوالے سے پاکستان. کیا ہے مطلب, پریشرائز کر رہے ہیں نا, زبردستی. یعنی کسی طرح حکمرانوں کو, اداروں کو, ایجنسیوں کو, سب کو مجبور کیا جائے. اس فیصلے پر اثر انداز ہونا چاہتے ہیں. ایک اینکر نے اور ایک اسمبلی کے ممبر نے بھی باتیں کی. بہرحال انہوں نے اپنی وضاحت کر دی, جس حد تک بھی کی. کیا ان لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا بات؟ میرا پہلے دن سے یہ کہ حکمران دین میں دخل کیوں دیتے ہیں جب دین کو جانتے نہیں ہیں. تو کیا چاہتے ہیں وہ, کہ اس ملک سے اسلامی جمہوریہ کے لفظ نکل جائیں اور اسلام بھی نکل جائے؟ اسلام کو دیس نکالا دینا چاہتے ہیں. تو یاد رہے, ساری دنیا کی قوتیں مل جائیں, اللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اور اللہ تعالی کا فرمان لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, اللہ نے اپنے حبیب کو بھیجا اس لیے کہ تمام ادیان پر دین کو غالب کر دیں. جو اللہ نے فرمایا, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہی ہوگا. قرب قیامت میں فتنے آئیں گے, لوگوں کے ایمان بکیں گے, لوگ مال و زر کے لیے کیا کچھ کریں گے. یہ سب باتیں بھی بتا دی گئی ہیں, علامات قیامت کے باب ہیں حدیث کی کتابوں میں, پڑھ لیجئے. الگ کتابیں اردو میں بھی بنا دی گئی ہیں. قرب قیامت میں کیا کیا ہوگا, وہ چیزیں شروع ہو گئی ہیں. مگر ان تمام لوگوں کو باور کرا دینا چاہتا ہوں, مسلمان زندہ ہیں. قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون برداشت نہیں کریں گے, اور آپ زبردستی نافذ کریں گے تو نہ آپ رہیں گے نہ وہ قانون رہے گا. اللہ کا دین رہے گا, نبی پاک کا جھنڈا بلند رہے گا. یہ ذہن میں رکھیں. سوات میں ایک واقعہ ہو گیا. جو ہوا برا ہوا,
مگر کیوں ہوا؟ یہ بھی آپ کے حکمرانوں کو اور ان کے نظام انصاف پر سوالیہ نشان، آپ کے طرز حکومت پر، طرز عمل پر سوالیہ نشان. جو ہوا برا ہوا، مگر یہ موقع کس نے دیا؟ ایسا ماحول کیوں بن رہا ہے؟ سازشی عناصر دنیا میں کیا چہرہ دکھانا چاہتے ہیں پاکستان کا؟ آپ اس تھرڈ ایلیمنٹ کو کیوں بھول جاتے ہیں جو ایسے موقعوں پر اس طرح کے واقعے کر کے غلط تاثر دیتا ہے؟ ذہن میں رہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خطبہ حجت الوداع کی ریکارڈنگ کی بات کی جا رہی ہے کہ فرانس کے کسی کمپنی نے وہ آواز ریکارڈ کر لی ہے. لوگ کہہ رہے ہیں بہت اچھا ہوگا، حضور کی آواز سنیں گے. آپ سازشوں کو کیوں نہیں سمجھتے؟ آپ کیوں غور نہیں کرتے کہ اس طرح آپ کے ایمان سے کیوں کھیلنے کی سازشیں ہو رہی ہیں؟ تو پھر حضرت عیسیٰ کے فرمان بھی ریکارڈ کریں، تاکہ عیسائیت کو پتا چلے کہ آج وہ جن باتوں پر ہیں، حضرت عیسیٰ کی آواز بھی آنی چاہیے. پھر اور بھی مطالبے ہو سکتے ہیں. مسلمانوں کے ایمان سے کھیلنے کے یہ ہمیں ہوش میں رہنا ہوگا، کیا چیز ممکن ہے، کیا نہیں ہے، کیا ہو سکتا ہے، کیا نہیں، ہوش میں رہنا ہوگا، سمجھ کر بات کرنی ہوگی. مسلمانوں سے کھیلنے کے منصوبے ہیں. اب 1400 سال پرانی ریکارڈنگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے پیش کی جائے گی، کتنے لوگ ہوں گے جن کو کہا جائے گا یہ تمہارے نبی کی آواز ہے؟ اور پھر اس کے بعد کیا کیا کھیل کھیلے جائیں گے؟ یہ اسلام اور مسلمانوں سے ہی یہ کام کیوں کیے جا رہے ہیں؟ ہمیں ہوش میں رہنا ہوگا. فلسطین میں ایک بڑھیا خاتون کے کو کتوں پہ چھوڑ دیا گیا، وہ بھی آپ نے فلم دیکھ لی ہوگی، ویڈیو، بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اس فوج کو جو درندوں سے بدتر ہے، اس کو سب سے زیادہ اخلاقی فوج کہا جا رہا ہے. کہاں ہیں مسلم حکمران؟ کہاں ہیں مسلم لیڈرز؟ چلے مسلمانوں کو تو رکھیں ایک طرف، انسانیت کے نام کی تنظیمیں کہاں ہیں؟ ہیومن رائٹس کی باتیں کرنے والے کہاں؟ ان کے پاس جانوروں کے لیے تو باتیں ہیں، انسانوں کے لیے شاید ہوں گی، مسلمانوں کے لیے تو بالکل بھی نہیں ہے. وہ مسلمانوں کو تو شاید کیڑے مکوڑے سمجھتے. میرا سوال ہے دنیا بھر کی ان تنظیموں سے جو انسانیت کا نام لیتی ہیں، فلسطین کے معاملے میں کہاں ہیں وہ لوگ؟ اس کے علاوہ اپنے ملک کی بات کروں تو 200 یونٹ کا بل 3000 روپے، 201 یونٹ کا ہو جائے تو 8000 روپے، صرف ایک یونٹ بڑھنے پر 5000 روپے. یہ ظالم نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں، چند افراد کی عیاشی کے لیے پورے ملک کے عوام کا خون نچوڑا جا رہا ہے. ان کو قبر یاد نہیں ہے، ان کو حشر یاد نہیں ہے، ان کو اپنی نسلوں کا انجام یاد نہیں ہے. یہ ظالمانہ ٹیکس، شاید یہ لوگ سوچتے ہوں گے کہ ہم تو راحت قدوں میں سوتے ہیں، ان کو قبر کی منزل یاد رکھنا ہے کہ وہ دور نہیں ہے، اور اللہ کی پکڑ سے ڈریں. تاجکستان کے حوالے سے پہلے کہہ چکا، 96% مسلم آبادی مگر حجاب پر پابندی. شرم کی بات، ڈوب مرنے کا مقام مسلمان ملک میں. ایک بات مختصراً کر رہا ہوں، 18 ذی الحجہ
یوم شہادت خلیفہ سوم حضرت سیدنا عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اسی تاریخ میں واقعہ غدیر خم اگر واقعی اسی تاریخ میں پیش آیا تو اس کو عید کا نام دے کر ایک خاص طبقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی کے خاکے چھاپ رہا ہے. انٹرنیٹ پہ موجود ہے، آپ کے پاس موجود ہے، دکھائیے لوگوں کو، کچھ سامنے سے اور کچھ پشت سے. میں نے پچھلے سال بھی اس موقع پر یہ بات کی تھی، ہم غیروں کی بات کرتے ہیں کہ وہ نبی کے خاکے بناتے ہیں، یہ مسلمان کہلانے والے کیا کر رہے ہیں؟ ایک نبی کا اور ایک حضرت علی کا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ واقعہ غدیر خم کوئی غلط روایت نہیں ہے. حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی محبت کی بات کہ جو نبی سے پیار رکھتا ہے وہ مولا علی سے بھی پیار رکھتا ہے، جو حضور کو مددگار مانتا ہے وہ مولا علی کو بھی مددگار مانتا ہے. بات اتنی سی ہے، مگر یہ حرکتیں کیا ہو رہی ہیں؟ مسلمان کہلانے والے پھر دوسروں کی باتوں پہ کیوں تڑپتے ہیں جب خود یہ حرکتیں کر رہے ہیں؟ سوچنا ہوگا. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، پھر بتا رہا ہوں، ختم نبوت کے حوالے سے الحمدللہ اہل سنت متعدد تنظیمیں الگ الگ بھی، اور ہم جس کام میں لگے ہوئے ہیں، اللہ تعالی ہمیں اپنی تائید و نصرت عطا فرمائے، کامیابی عطا فرمائے. مگر آپ سب سے بھی کہہ رہا ہوں، سمجھیں، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا سازش کیا ہے، اس کو سمجھیں. تو پھر یہ اسمبلی کے اراکین اور اینکر حضرات کو بھی اگر سمجھ نہیں ہے تو یہ بھی سمجھ لیں. اور اس وقت ماحول بنایا جا رہا ہے سپریم کورٹ کو، اس کو ایک طرح سے کہا جا رہا ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرے. ہم نے واضح کر دیا ہے، قرآن و سنت کے خلاف کوئی فیصلہ قبول نہیں ہوگا. انہیں چار دیواری میں بھی مذہب کے نام پر آزادی اس لیے نہیں دی جا سکتی کہ ان کا کوئی مذہب نہیں ہے، وہ تو اسلام کا نام لیتے ہیں اور اسلام کے نام پر غلط باتیں پھیلاتے ہیں. اپنا مذہب بنا لیں جو مرضی کریں، اسلام کے نام پر، قرآن کے نام پر ان کو کوئی آزادی چار دیواری میں بھی مل سکتی نہیں، یہ ذہن میں رہے. اس حوالے سے اتوار 30 جون کو بعد نماز عشاء مکلی ٹھٹا میں عظیم الشان کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. حضرت الحاج پیر حافظ غلام محمود صاحب سوہو، ان کے غلام محمد صاحب سوہو، وہ منعقد کر رہے ہیں. اور راولپنڈی سے اہل سنت کے بزرگ مخدوم عالم دین استاذ العلماء حضرت قبلہ پیر سید حسین الدین شاہ صاحب مجھ گناہگار کی دعوت پر خصوصی طور پر شرکت فرما رہے ہیں. جو لوگ اس علاقے میں ہوں ضرور تشریف لائیں، ان کی زیارت بھی کریں اور اس کانفرنس کو کامیاب بنائیں انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ کل جمعے میں خلیفہ سوم سیدنا عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ذکر کروں گا. باقی بہت ساری باتیں ہیں، یہیں روکتے ہوئے یہی کہوں گا، اللہ کو راضی کریں، اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کریں، اور یہی قرآن کا حکم ہے، واللہ ورسولہ احق ان یردوہ ان کانوا مومنین. اگر تم مومن ہو تو اللہ اور اس کے رسول کا حق زیادہ ہے کہ ان کو راضی رکھا جائے، راضی کیا جائے. گفتگو میں مجھ سے کہیں کوئی غلطی ہو گئی ہو، اللہ تعالیٰ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. جو لوگ اہل ایمان اس دوران انتقال کر گئے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے. جتنے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا، اللہ سب کی جائز مرادیں پوری فرمائے.
نیکی کیجئے، نیکی پھیلائیے۔ بہت شکریہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔